आजमाइश सीजन 16 में पहली बार कराची की टीम आ रही है, तो कराची बी की टीम हमारे साथ है। देखना है कि मेज़बान आज अच्छी तैयारी करके आए हैं या मेहमान अच्छी तैयारी करके आए हैं, ये तो वक्त बताएगा। दुनिया भर में आप जहाँ कहीं हैं, अच्छी अच्छी नीयतों के साथ अल्लाह ताला की रज़ा की नीयत के लिए और इसी तरह इल्म दीन हासिल करने की नीयत से आप प्रोग्राम में अव्वल ताखिर शामिल रहिए। आइए दोनों टीमों को बुलाते हैं। कोटली के इस्लामी भाई और कराची के इस्लामी भाई तशरीफ लाएं। जनाब, दाईं तरफ मेरे कराची वाले हैं, बाईं तरफ कोटली कश्मीर के इस्लामी भाई हैं। इनसे तारुफ भी लेंगे, क्या मसरूफियात हैं ये भी जानेंगे और इनके ऑडिशन की भी झलकियां देखेंगे। मगर वक्त हुआ है 13वां प्रोग्राम जो हुआ था, कैसा हुआ, कौन सी टीम आगे गई, आइए कुछ झलकियां आपको दिखाते हैं। मदनी चैनल का सिलसिला है ज़हनी आजमाइश, सीजन 16 है और मुकाबले बढ़ते चले जा रहे हैं। ज़हनी आजमाइश देखो फिर से आया है, देखो ज़हनी आजमाइश देखो फिर से आया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक के कितने बाल सफेद हुए थे? सिर्फ 19 बाल सफेद हुए थे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के। जवाब दुरुस्त दे दिया है। न रुए गुल अभी देखा, न बुए गुल सूंघी। कज़ाने लाके कफस में शिकस्ता बाल किया, कज़ाने लाके कफस में शिकस्ता बाल किया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 36 नंबर हैं कश्मीर के, 39 नंबर हैं लाहौर के। आखिरी सेगमेंट है अब जो फैसला करेगा कौन सी टीम अगले राउंड में जाती है। हजरत आसिया रदी अल्लाह तआला को सर्दियों के फल गर्मी में और गर्मियों के फल सर्दी में मिलते थे। गलत। हजरत उमर फारूक की कुन्नियत अबू हफ्स है। सही। आला हजरत की कुन्नियत अबू मोहम्मद है। सही। इस्लामी महीनों में कुरान पाक में सिर्फ रमजान शरीफ का नाम आया है। सही। जो किसी यतीम के सर पर हाथ फेरे, अल्लाह पाक उसे हर बाल के बदले में एक नेकी का सवाब अता फरमाता है। पूरा सवाल सुना करें, आगे नहीं भी हो सकता था, वरना पांचों के पांच सही जवाब दे दिए हैं। लाहौर वाले मुकाबला जीत गए हैं। उस्कुरुल्लाह। ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। जनाब, आपने देखा कि ज़हनी आज़माइश का ये प्रोग्राम कैसे आगे बढ़ा। एक टीम आगे गई, एक हमसे जुदा हो गई। लाहौर वालों ने आज कल मुकाबला मार लिया। आज कराची और कोटली कश्मीर में कौन आगे जाते हैं। दाईं तरफ कराची के इस्लामी भाई, आइए उनका तारुफ हासिल करते हैं। जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ अहमद रज़ा तारी है। मैं जामियतुल मदीना फ़ैज़ान ख़ज़ाइनुल इरफ़ान बड़ा बोर्ड कराची के दर्जा उला का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह। जी, अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद मुआविज़ है, वालिद साहब का नाम मोहम्मद इमरान है। मेरा ताल्लुक़ बेसिकली नॉर्थ कराची से है और मैं जामियतुल मदीना फ़ैज़ान अहमद रज़ा में सेकंड ईयर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह। जी, अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद शादान अत्तारी, वालिद साहब का नाम मोहम्मद कामरान है। मैं मरकज़ी जामियतुल मदीना फ़ैज़ान मदीना कराची दर्जा उलूमुल अरबिया का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह। तीनों इस्लामी भाइयों का हमने तारुफ हासिल किया। आइए नाज़रीन, देखते हैं ये ऑडिशन कैसे हुआ, कहाँ हुआ और ये कैसे सेलेक्ट हुए। है कराची के इलाके सखी हसन में। आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर कसीर तादाद में आशिकान रसूल तशरीफ लाए हैं ऑडिशन के लिए। बताइए मुत्तकीन को मुत्तकीन क्यों कहा जाता है? मनकूल है कि मुत्तकीन को मुत्तकीन इस वजह से कहा जाता है कि वो उन अशिया से भी बचते हैं जिससे आम तौर पर बचा नहीं जाता। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले, ये जन्नतों का रास्ता है, रब की ये रिज़ा चले। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले, ये जन्नतों का रास्ता है, रब की ये रिज़ा चले। लो देखो कैसे मुश्किलें तुम्हारी दूर हो, लो देखो कैसे मुश्किलें तुम्हारी दूर हो। अंधेर छट पड़े, उठा कदम जरा उठा चले। मदीने जब मैं पहुँचूँ काश ऐसा कैफ तारी हो। मदीने जब मैं पहुँचूँ काश ऐसा कैफ तारी हो कि रोते रोते गिर जाऊँ मैं गश खाकर मदीने में।
जनाब आपने देखा कराची के इस्लामी भाई कैसे सेलेक्ट हुए। बाईं तरफ मेरे कोटली कश्मीर के इस्लामी भाई हैं, आइए इनसे इनका तारुफ हासिल करते हैं। जी अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद रज़ा है। मेरे वालिद साहब का नाम नसीर अहमद शाहिद है। मेरा ताल्लुक़ सियालकोट के इलाके निज़ामाबाद से है और मैं मरकज़ी जामिअतुल मदीना फ़ैज़ान मदीना सियालकोट में 4th ईयर का स्टूडेंट हूँ। जनाब सियालकोट से ताल्लुक़ है और कोटली कश्मीर की टीम में सेलेक्ट हुए। जी अब्दुल खालिक अत्तारी, बेसिकली इलाका वाकेंट है और कश्मीर की टीम में सिलेक्शन हुई है। माशाल्लाह। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम दानिश मसूद बिन मसूद अहमद है। मेरा बेसिकली तल्लुक़ बैठक बलोच से है और मैं जामिअतुल मदीना कोटली में 4th ईयर का तालिब इल्म हूँ। जनाब होता यह है कि जिस शहर में ऑडिशन होता है और जिस शहर में ऑडिशन नहीं होता वहाँ के इस्लामी भाई वहाँ पहुँच जाते हैं और कोशिश करते हैं कि वहाँ जाके किस्मत आजमाई करें और सेलेक्ट हो जाते हैं बाज़ औक़ात। आइए देखते हैं कश्मीर कोटली की टीम कैसे सेलेक्ट हुई। मदनी चैनल के नाजरीन, सिलसिला ज़ेनी आजमाइश सीज़न 16 एक बार फिर होने जा रहा है और इसका ऑडिशन ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ ये मजलिस आज पहुंची है कश्मीर के सबसे बड़े शहर कोटली के अंदर। मुसलमान भाई की मौजूदगी में सरगोशी करना कैसा है? प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम 3 हो तो अपने साथी को छोड़कर 2 आपस में सरगोशी ना करो कि ये अमल उसे गमगीन करेगा। जो वहाँ से हो यहीं आके हो, जो यहाँ नहीं तो वहाँ नहीं। खुदा खुदा का यही है दर, नहीं कोई और मफर मकर। जो वहाँ से हो यहीं आके हो, जो यहाँ नहीं तो वहाँ नहीं। जरा माशाल्लाह आपने देखा कि कोटली कश्मीर के इस्लामी भाई कैसे सेलेक्ट हुए। दोनों टीमों की सिलेक्शन का मामला भी आपने देख लिया। वक्त हुआ है एक सवाल आपसे हम करके गए थे, उसका जवाब और आइए उसकी कुरानदाजी। सवाल जो कल सिलसिले के आखिर में किया गया था, जिसका SMS के ज़रिए जवाब देना था। सवाल ये था कि अल्लाह पाक ने ज़मीन व आसमान को कितने दिनों में पैदा फरमाया? तो दुरुस्त जवाब है 6 दिन में। जो हमारे पास जवाबात देने वालों के नाम आए हैं, तरबेला गाजी से हैं बिनते शाकिर अत्तारिया, बिनते मुजफ्फर इकबाल अत्तारिया मोहल्ला अहमद नगर, बदर अत्तारी वाटर पंप कराची, जोजा मोहम्मद अतीक रज़ा अत्तारी अलीपुर चट्ठा, शौकत रज़ा अत्तारी शहराय थर, मोहम्मद फ़हीम रज़ा कादरी अत्तारी बंगला चोलिस्तान, शाह बलोच कोयठा, कारी अताउल मुस्तफ़ा कादरी सियालकोट कैंट, ज़हीर रज़ा मियाँ वाली, बिनते कदीर अत्तारिया लाला मूसा, बिनते रशीद अत्तारिया कबूला, बिनते नवाब अली अत्तारिया झंग। आज देखते हैं किस शहर में जो है वो तोहफा जाता है। बिनते रशीद अत्तारिया कबूला, ये इनका तोहफा निकला है कबूला। तो अपने महरम के ज़रिए रब्ता करें, इंशाल्लाह तोहफा इन तक पहुँचाया जाएगा। चलिए जनाब, अब वक्त हुआ है एक ऐसा सवाल करने का जिसका जवाब आपने देना है मैसेज के ज़रिए। और सवाल ये है कि ज़कात का जिक्र कुरान पाक में नमाज के साथ कितनी बार आया है? ज़कात का जिक्र कुरान पाक में नमाज के साथ कितनी बार आया है? SMS के जरिए जवाब देना है। एक सवाल और करेंगे जिसका जवाब आपने एप्लीकेशन के जरिए देना है। सूरह माइदा में कितनी आयात हैं? सवाल यह है सूरह माइदा में कितनी आयात है। ये 4 ऑप्शन आप स्क्रीन में देखेंगे। अगर आपके पास ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन आपने डाउनलोड कर ली है तो, और नहीं की तो कर लीजिए। 4 ऑप्शन नजर आ रहे होंगे, 120, 110, 140 या 200। एक जवाब दुरुस्त है। सही जवाब को क्लिक कीजिए, अपनी ID को सेव कीजिए। प्रोग्राम के आखिर में इंशाल्लाह आपको बताया जाएगा कि आपका नाम आज कुरानदाजी में आया है या नहीं आया। जनाब अब वक्त हुआ है वो 7 सेगमेंट्स जिसके जरिए मुकाबला आज आगे लेकर हम चलेंगे। आइए बताते हैं वो कौन कौन से सेगमेंट्स। इल्म नूर है, इश्क के बोल, उम्मत की कश्ती और सितारे, ये मुकद्दस मकाम कौन सा है? खानदानी रिश्ते, फैजाने कसीदा बुर्दा शरीफ, सफर है मगर अकेले। आइए ना जनाब पहला राउंड शुरू करते हैं जिसका नाम है इल्म नूर है। आजमाइश देखो फिर से आया है, आजमाइश देखो फिर से आया है। कराची वालों से सवाल करेंगे, नबी पाक अलैहिस्सलाम घर में तशरीफ लाते तो किस तरह सलाम इरशाद फरमाते थे?
نبی پاک اپنے گھر تشریف لاتے تو کس طرح گھر والوں کو سلام ارشاد فرماتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم گھر میں تشریف لاتے تو السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کتنے پیارے الفاظ ہیں, ہم یہ استعمال کیا کریں. جواب درست دے دیا ہے. صاحب دلائل الخیرات شریف نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے کتنے اسما ذکر فرمائے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کم بیش 200 اسما ذکر فرمائے. 200 اسما نبی پاک کے 200 نام ذکر فرمائے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. مردہ دل کی زندگی کس چیز میں ہے؟ چشمہ جاری ہے قرآن کے نور کا, دل کا روشن کرے آب گینا چلو, علم کا نور ہے تم بھی بھر لو ذرا. حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا کہ صبح و شام قرآن مجید کی تلاوت کو لازم پکڑو, کیونکہ مردہ دل کو زندہ کرتی ہے اور بے حیائی و برے کاموں سے روکتی ہے. قرآن مردہ دل کو زندہ کرتا اور بے حیائیاں اور برے کاموں سے روکتا ہے. تلاوت قرآن کرتے رہنا چاہیے, دل مردہ نہیں ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. بار بار اور بات بات پر قسم کھانے سے کیا ہوتا ہے؟ بار بار اور بات بات پر قسم کھانے سے دل پر غفلت اور سختی طاری ہوتی ہے. بار بار اور بات بات پر قسم کھانے سے دل پر غفلت اور سختی طاری ہو جاتی ہے. جواب درست دے دیا ہے. کچھ لوگوں کا تو تقیہ کلام بن جاتا ہے, قسمیں ہی کھاتے رہتے ہیں, تو بات بات پر قسم نہیں کھانی چاہیے. جناب اب 2 سوال وہ ہوں گے دونوں ٹیموں سے جو آپشن بیس کوسچن ہوں گے, اور جس میں ان کے پاس گویا ان کو پہلے سے سلیبس بھی اس کا نہیں دیا گیا. سوال یہ, فتاوی فیض رسول کے مصنف کا نام بتائیں. چاہیں تو ہم سے آپشن لے لیں, کیونکہ بغیر آپشن کے جواب دینے میں 2 نمبر تو ملیں گے, مگر غلط جواب دینے پر کوئی نمبر نہیں ملے گا. فتاوی فیض رسول کے مصنف کا نام بتائیں. آپ چاہیں تو ہم آپ کو آپشن دے سکتے ہیں. آپشن دیں. جی جناب, 3 آپشن ہیں. مفتی امجد علی اعظمی, مفتی نعیم الدین مراد آبادی, یا مفتی جلال الدین امجدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. مفتی جلال الدین امجدی رحمۃ اللہ علیہ. ان کا کہنا ہے مفتی جلال الدین امجدی. جواب بالکل درست دے دیا ہے. آپ بتائیے جناب, سنن نسائی کے مصنف کا نام کیا ہے؟ کشمیر کے اسلامی بھائیوں کا سے سوال ہے. چاہیں تو آپشن لے لیں. آپشن 3 آپشن ہیں. امام محمد بن اسماعیل, امام احمد بن شعیب, امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. امام احمد بن شعیب. امام احمد بن شعیب. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اب سوال ہے کراچی والوں سے.
ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन, हिजरत मदीना कब हुई? चाहे तो ऑप्शन लें और चाहे तो जवाब दें। यानी ऐलान नबूवत के कौन से साल, आपने साल बताना है। जल्दी करें। ऐलान नबूवत के 13वें साल बाद हुजूर की उम्र 53 साल थी। जनाब 3 ऑप्शन थे, ऐलान नबूवत के 5वें साल, ऐलान नबूवत के 10वें साल या ऐलान नबूवत के 13वें साल। सही जवाब ऐलान नबूवत के 13वें साल। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। विदाउट ऑप्शन जवाब देकर 2 नंबर हासिल किए। अब कोटली वालों से सवाल, बेअते उकबा सानिया में कितने लोगों ने इस्लाम कबूल किया था? कंफर्म ना हो तो जवाब मत दीजिएगा, ऑप्शन लीजिएगा। ऑप्शन 72, 78 या 80, 3 ऑप्शन है। बेअते उकबा सानिया में कितने लोगों ने इस्लाम कबूल किया था? 72, 78 या 80? 80। अगर मैं गलत नहीं हूं तो पहली जो बेअत उकबा थी उसमें 12 मुसलमान हुए थे और दूसरी बारी में 72 लोग मुसलमान हुए थे। आपसे गलती हो गई है, 80 नहीं बल्कि 72 दुरुस्त जवाब था। जनाब यहाँ ऑप्शन, यहाँ भी सवाल जवाब तो पूरे हो गए हैं। अब बारी हाजरीन की है, आइए चलते हैं हाजरीन कैसे जवाब देते हैं। जी सवाल ये है कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह किस सदी के मुजद्दिद हैं? किस सदी के मुजद्दिद हैं हज़रत सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह? कमाल की हस्ती हैं। मोहम्मद हसनैन अत्तारी। जी पहली सदी। यहाँ पहली सदी हिजरी के इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। इन्हें अल मदीनतुल इल्मिया की बड़ी खूबसूरत किताब तवक्कुल यानी अल्लाह पर भरोसा, इसमें परेशानियों का हल है, मुसीबतों का हल है, आजमाइशों का हल है, अल्लाह पर तवक्कुल का क्या अजर सवाब है और क्या क्या तवक्कुल के फ़ज़ाइल हैं, तवक्कुल क्या है, और बहुत सारी मालूमात इसके अंदर है। ये किताब इन्हें तोहफे में पेश कर रहे हैं। माशाअल्लाह। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह तआला की बात हो रही है। आप एक ऐसे अजीम हस्ती हैं कि आज दुनिया परेशान है कि जनाब महंगाई का हल कैसे किया जाए, गुर्बत का इलाज कैसे किया जाए, माशी मसाइल सॉल्व कैसे किए जाएँ, बड़े फार्मूले डिस्कस होते हैं। लेकिन अगर वाकई इस्लाम की सही तालीमात पर अमल किया जाए तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह तआला ने 2.5 साल सिर्फ हुकूमत की, मगर 2.5 साल में आपने ये कमाल कर दिया था कि आपके दौरे खिलाफत में लोग ज़कात लेकर निकलते थे, ज़कात लेने वाला कोई नहीं होता था। यानी माली तौर पर लोग इतने मुस्तहकम हो गए। तो इस्लामी जो अंदाज़ मईशत है, इस्लामी अंदाज़ तिजारत जो अगर उसको अपना लिया जाए तो गैब से फिर कैसी मदद आती है और कैसी खुशहाली नसीब हो जाती है। चलिए जनाब अगला सवाल कीजिएगा। अगला सवाल ये है कि सिलसिले नक्शबंदिया के पेशवा हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार कहाँ है? बहाउद्दीन नक्शबंद का मज़ार रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार कहाँ है? जी नहीं जनाब, जवाब दुरुस्त नहीं है। मुझे तमन्ना तो बड़ी है उनके मज़ार पर हाजिरी की, आज तक एक हमारे कुछ खुसूसी इस्लामी भाई भी हैं, वो जवाब देना चाह रहे हैं। खुसूसी इसका क्या इशारों में जवाब देंगे? देंगे? बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार। जी कसूर का इशारा कर रहे हैं वैसे। इनका जवाब भी दुरुस्त नहीं है। हाँ, मेरा ख्याल है पाकिस्तान में नहीं है उनका मज़ार। पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान से बाहर उनका मज़ार है। पाकिस्तान से लोग यही बाहर ढूंढ रहे हैं, इसलिए मैंने कहा हाथ नीचे हो जाएं। कई लोग बहाउद्दीन सुनकर मुल्तान अच्छा, अभी एक सवाल के अंदर उस शहर का जिक्र हुआ है, उस निस्बत का, उस शहर की निस्बत का जिक्र हुआ। अच्छा अभी सवाल के अंदर नातखा इस्लाम भाई जवाब देना चाह रहे, चले आसिफ भाई जवाब देना चाह रहे हैं, ले लें इनसे। माइक खोलिएगा। बगदाद शरीफ। बगदाद शरीफ में कंफ्यूज थोड़ा सा। नहीं, मेरा ख्याल बगदाद शरीफ में नहीं है। चले अब आप ही बता दें, मेरा ख्याल चलिए यहाँ कुछ हाथ खड़े हैं।
80 भाई का जवाब दुरुस्त नहीं है बिल्कुल दुरुस्त कि अगर ये मदनी काफिले में सफर करें तो फिर पूरी ट्रेन जमा हो जाएगी। वैसे भी माह मदनी काफिला है, गलत जवाब नहीं, वैसे ही जाना चाहिए इनको तो माशाल्लाह। ये जाएंगे तो कितने सारे माशाल्लाह तैयार हो ट्रेन जाएंगे। जमा हो जाएगी पूरी माशाल्लाह। जी बुखारा शरीफ। जी हाँ, बुखारा उज़्बेकिस्तान, इनका जवाब दुरुस्त है। जी, ये उज़्बेकिस्तान में है और समरकंद और बुखारा में बड़े मज़ारात हैं। इमाम बुखारी का मज़ार भी वहाँ है, हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह ताला का मज़ार है। बड़ी तमन्ना है जाने की, अल्लाह करे कि वहाँ हाज़री नसीब हो। तोहफ़ा पेश कीजिए जनाब। इंशाल्लाह 2 तोहफे दे रहे हैं, माशाल्लाह। काउंटर तस्बीह और किताबुन नियात, ये किताब दे। चलें जनाब, तहाइफ भी बट रहे हैं, सवाल और जवाब भी हो रहे हैं। स्कोर बोर्ड की तरफ चलने से पहले कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। मैं मोहम्मद अली अख्तारी डडियाल कश्मीर से बात कर रहा हूँ। हाजी अब्दुल हबीब भाई, माशाल्लाह हर साल की तरह इस साल भी ज़हनी आजमाइश का कलाम बहुत प्यारा है। आपसे अर्ज है कि अगले साल ज़हनी आजमाइश का कलाम आप खुद लिखें। जज़ाकल्लाहु खैरा। हर चीज़ हर बंदा कर ले ज़रूरी नहीं होता। मैं शायर नहीं हूँ और मुझे कलाम मैंने कभी याद नहीं पड़ता कभी लिखा हो, तो माशाल्लाह जो इस चीज़ के माहिर होते हैं उनसे लिखवाया जाए तो वो बेहतरीन लिखा जाता है। तो बहुत शुक्रिया आपका, आपने पसंद किया हमारे कलाम को। आइए नाज़रीन देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 7 नंबर है कोटली कश्मीर और 9 नंबर है कराची भी। आइए अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है इश्क के बोल। आज़माइश देखो फिर से आया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। इश्क के बोल सेगमेंट में कराची वालों से सवाल करेंगे। सलातीन ज़माना आस्तां पर सर रगड़ते हैं। सलातीन ज़माना आस्तां पर सर रगड़ते हैं, तुम्हारी खाके दर है ताज शाह या रसूल अल्लाह। तुम्हारी खाके दर है ताज शाह या रसूल अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तेरी तुरबत के आगे अर्श का भी सर खमीदा है। तेरी तुरबत के आगे अर्श का भी सर खुमीदा है। बुलंद अफलाक से है तेरा एवा या रसूल अल्लाह। बुलंद अफलाक से है तेरा एवा या रसूल अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से हैं बरी। हैरा हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे। हैरा हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तो वस्फ ऐबे तनाही से बरी, तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से बरी। ऐ जान जान हैरान मेरे शाह में क्या क्या कहूँ तुझे। हैरान हूँ मेरे शाह में क्या क्या कहूँ तुझे। कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे। मुजरिम हूँ अपने अफ़्व का सामा करूं शाह। मुजरिम हूँ अपने अफ़ का सामा करूं शाह, यानी शफी रोज़े जज़ा का कहूँ तुझे। यानी शफी रोज़े जज़ा का कहूँ तुझे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मुजरिम हूँ अपने अफ़्व का सामा करूं शाह, यानी शफी रोज़े जज़ा का कहूँ तुझे। यानी शफी रोज़े जज़ा का कहूँ तुझे। खौफ न रख रज़ा ज़रा तू तो है अब्द मुस्तफ़ा। तेरे लिए अमान है तेरे लिए अमान है। तेरे लिए अमान है तेरे लिए अमान है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। खौफ न रख रज़ा ज़रा तू तो है अब्द मुस्तफ़ा। खौफ न रख
तो है अब्द मुस्तफा तेरे लिए अमान है तेरे लिए अमान है अर्श की अक्ल दंग है चरख में आसमान है अर्श की अक्ल दंग है चिरख में आसमान है जाने तेरा मकान है जाने मुराद अब किधर हाय तेरा मकान है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। यहाँ छिड़का नमकदां मरह में काफूर हाथ आया। यहाँ छिड़का नमक वा मरहम काफूर हाथ आया। दिले जख्मी नमक परवरदा है किसकी मलाहत। आए हाय दिले जख्मी नमक परवरदा है किसकी मलाहत का जवाब दुरुस्त दे दिया है। इलाही मुंतजिर हूँ वो खिरामे नाज फरमाएं। इलाही मुंतजिर हूँ वो खिरामे नाज फरमाए बिछा रखा है फर्श आंखों ने कम ख्वाबे बसारत का। बिछा रखा है फर्श आंखों ने कम ख्वाबे बसारत का जवाब दुरुस्त दे दिया है। इलाही मुंतजिर हूँ वो खिरामे नाज फरमा। आमीन आमीन। इलाही मुंतजिर हूँ वो खिरामे नाज फरमाए। इशारा रखा है फर्श आँखों ने कम ख्वाबे बसारत का। मुफलिसों उनकी गली में जा पड़ो। मुफलिसों उनकी गली में जा पड़ो। 10 सेकंड रह गए हैं। जल्दी करें 3 सेकंड रह गए हैं। मुफलिसो उनकी गली में जा पड़ो बागे खुल्द इकराम हो ही जाए। हाय हाय कितना प्यारा शेर है। इसका मतलब जरा समझिएगा। अगर आप गरीब हैं मुफलिस हैं कुछ नहीं है ना तो किसी तरह मदीने पहुंच जाएं। उनकी गली में जा पड़ो। अच्छा क्यों? जो मदीने जाता है आका क्या फरमाते हैं? मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफाती। जो मेरे रोज़े पर आएगा उस पर मेरी शफात वाजिब हो गई। तो अब इसका मतलब ये हुआ कि जो मदीने जाता है उसको जन्नत का बाग अता कर दिया जाता है। तो फिर मुफलिस कहाँ से रहेगा, गरीब कहाँ से रहेगा? वो तो जन्नत का हकदार हो गया ना। मुफलिसों उनकी गली में जा पड़ो बागे खुल्द इकराम हो ही जाएगा। मुफलिसों की गली में जा पड़ो हाँ जा पड़ो हाँ जा पड़ो। मुफलिसों की गली में जा पड़ो बागे खुल्द इकराम हो ही जाएगा हो जाएगा। बागे खुल्द इकराम हो ही जाएगा हो जाएगा। लुत्फ उनका आम हो ही जाएगा। याद गेसू जिक्र हक है आह कर। दिल में पैदा लाम हो ही जाए। क्या बात है। दिल में पैदा लाम हो ही जाएगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब अब यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों की बारी है और उनसे कोई शेर सुनते हैं। सुभान अल्लाह। शेर सुनाएंगे। कौन कौन सुनाएगा? सुभान अल्लाह। ए रजा जाने अना दिल तेरे नगमों पे निसार। आला हजरत कभी कभी कहते ना एक कैफियत में आके शेर लिख देते हैं। ये बड़ी कैफियत वाला शेर है। खुद आला हजरत अपने बारे में लिख रहे हैं कि ए रजा जाने अना दिल तेरे नगमों पे निसार। जी ए रजा जाने अना दिल तेरे नगमों के निसार। बुलबुले बागे मदीना तेरा कहना बुलबुले बागे मदीना तेरा कहना क्या है। अनादिल किसको कहते हैं? अंदलीब की जमा है। अच्छा अंदलीब बुलबुल को भी कहते हैं। यानी जो बुलबुलें होती है ना और जो बाग में आकर सुरीली आवाजें निकालती हैं। ए रजा ये जितनी बुलबुलें हैं ना सब तेरे नगमों पे निसार। क्योंकि वो तो बेशक बाग के अंदर आकर अपनी चहचहाट सुनाती हैं
تم تو نبی پاک کی شان بیان کرتے ہو نا, تم تو بلبل باغ مدینہ ہو. سبحان اللہ. اے رضا جانے عنا دل تیرے نغموں پہ نثار, بلبل باغ مدینہ تیرا کہنا کیا ہے. سبحان اللہ. طرز میں سنا دیں اس کو. اے رضا جانے عنا دل تیرے نغموں کے نثار, اے رضا جانے عنا دل تیرے نغموں کے نثار, اے رضا جانے عنا دل تیرے نغموں کے نثار, بلبل باغ مدینہ تیرا کہنا کیا ہے, بلبل باغ مدینہ تیرا کہنا کیا ہے. چلے قصیدہ نور کا ایک شعر آپ سے سنتے ہیں. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا, بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد ارسلان اتاری اورنگ ٹاؤن سے حاضر ہوا ہوں. جی بھیک لے سرکار کا لا جلد کاسا نور کا, ماہ نو بٹتا ہے باڑا نور کا, طیبہ میں بٹتا ہے باڑا نور کا, مہینہ نور کا. کتنے سارے آپ نے دیکھے مس کر دیے. چلے مان لیتے ہیں آپ کا شعر سنیے, سمجھیے اعلیٰ حضرت کا. سیدی اعلیٰ حضرت بھی کمال کرتے ہیں. اب دیکھیں ہم نے کل ایک شعر سنا تھا جس میں ہلال جو تھا پہلی رات کے چاند کو اعلیٰ حضرت نے تشبیہ دی تھی نبی پاک کے مبارک پیر کے ناخن سے. یاد ہے نا, کچھ یاد بھی رکھا کرو. آج جو شعر ہے پہلی رات ہی کا چاند ہے. اب اس چاند کو دیکھیں تو وہ پیالہ بھی نظر آتا ہے نا, کشکول بھی نظر آتا ہے. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اے چاند پہلا دن ہے, بڑا اچھا لگ رہا ہے, مگر ایسا کر اپنا پیالہ لے کر اپنا کشکول لے کر نبی پاک کے پاس آ جا اور پورے مہینے کی خیرات لے جا. پہلی تاریخ کو خیرات بڑھتی ہے نا, تنخواہ بھی دی جاتی ہے, بعض لوگ خیرات بھی بانٹتے ہیں. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں پورے مہینے کی خیرات لے کے سرکار کے قدموں سے لے جا, بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا. کاسا کہتے ہیں پیالے کو, جو بھکاری ہوتے ہیں ان کے پاس بھی ایک کشکول ہوتا ہے نا. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا, ماہ نو اے نئے چاند, ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا. چلیں جواب آپ کا درست مانتے ہیں, ذرا طرز میں سنائیے. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا سبحان اللہ. نور کا, بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا, ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا, ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلے جناب ماشاءاللہ. یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. جی ابھی سیگمنٹ کمپلیٹ نہیں ہوا عبدالوی بھائی. اچھا ہاں آپ سے بھی کچھ پوچھنا ہے, اور جنہوں نے پوچھا ہے نا انہوں نے ذہنی آزمائش کی پوری ٹیم آپ کو سب کو 1,00,000 مرتبہ درود پاک کا تحفہ بھی پیش کیا ہے, اللہ پاک قبول اور فرمائے. کہا ہے کہ عبدالحبیب بھائی سے ایسا شعر سنیں جس میں اعلیٰ حضرت کا شعر ہو اور لفظ اس میں سرد ہو. یا الہی سرد موہری پر ہو جب خورشید حشر, سید بے سایہ کے ذل لوا کا ساتھ. اب اس کا معنی سمجھیے. سرد موہری
سرد موہری یہ محاورتاً بھی کہا جاتا ہے، اور یہ کسی کی سختی کی کہتے ہیں بڑا سرد موہری سے پیش آیا، بڑی سختی سے پیش آیا. والد فرماتے جب خورشید کہتے ہیں سورج کو، کہتے ہیں یا اللہ جب سورج آگ برسا رہا ہو نا قیامت کے دن، سرد موہری پر ہو، کسی کا لحاظ نہیں ہے، گرمی گرمی ہے، اس دن ہمیں نبی پاک کے پرچم کا سایہ نصیب ہو جائے. اچھا اس آقا کا سایہ نصیب ہو جن کا اپنا سایہ نہیں ہے، سید بے سایہ کے، خود آقا بے سایہ ہیں، مگر آپ کا جو ذل لوا ہے، آپ کا جو لواء الحمد ہے، اس کا سایہ ہم سب کو نصیب ہو جائے. تو سیدی اعلیٰ حضرت کی یہ دعا اللہ کرے اللہ پاک ہم سب کے حق میں قبول فرما لے. چلے آپ نے 1,00,000 بار درود پاک پڑھا، اللہ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، اور اللہ پاک جو آپ نے ایصال ثواب کیا، اللہ وہ ثواب ہم سب کو اس کا عطا فرمائے. ناظرین آئیے چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتانا ہے. 17 نمبر ہے جناب کوٹلی کشمیر کے، 19 نمبر ہے کراچی والوں کے. ایک کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں، پھر چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف. میرا نام علی رضا تاری ہے، میں گجرانوالا سے بات کر رہا ہوں. آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے، ہم سب گھر والے بہت شوق سے دیکھتے ہیں. آج میں کوٹلی کشمیر کی ٹیم کو سپورٹ کر رہا ہوں. ماشاء اللہ. چلے جناب اب چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف. بڑا پیارا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے امت کی کشتی اور ستارے. آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. نت کا بیڑا پار اصحاب حضور اگن سلت کا بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے تیرت رسول اللہ کی نجم ہے اور ناؤ ہے تیرت رسول سبحان اللہ سبحان اللہ. آئیے ناظرین اس سیگمنٹ میں آج کی ہستی کی بات ہوگی. سبحان اللہ. نواسہ رسول امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر ہوگا. پنجتن پاک کی عظیم ہستی ہیں. سوال کریں گے کراچی والوں سے سیدنا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کب اور کہاں ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت 3 سن ہجری 15 رمضان المبارک مدینہ طیبہ میں ہوئی. 15 رمضان المبارک 3 سن ہجری مدینہ طیبہ میں ہوئی. جواب درست دے دیا ہے. امام حسن مجتبیٰ کو گھٹی کس نے دی اور آپ کا عقیقہ کس نے کیا؟ سبز گنبد کے آنکھوں میں انوار تھے، لے کے آئی ہے حضرت امام حسین کو حضور پاک صلی اللہ حضرت امام حسن کو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے گھٹی دی اور آپ کے کان میں اذان پڑی اور آپ کے عقیقے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 دمبے ذبح فرمائے. کیا قرب تھا نبی پاک کا؟ گھٹی بھی نبی پاک نے دی، آپ کے کان میں اذان بھی نبی پاک نے کہی اور آپ کے عقیقے میں 2 دمبے ذبح فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ عنہ کے مبارک اوصاف بیان فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوصاف میں سے کچھ یہ ہیں کہ آپ نہایت ہی سخی تھے، نرم دل تھے، عبادت گزار تھے، عفو و درگزر فرمانے والے تھے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عبادت کے یہ عالم تھا کہ آپ نماز فجر کے بعد طلوع آفتاب تک مسجد میں ٹھہرا کرتے اور لوگوں سے دینی مسائل کے معاملے میں گفتگو فرماتے. پھر چاشت کی نماز کے وقت چاشت کی نماز ادا فرماتے اور ازواج مطہرات کے گھر تشریف لے جاتے ہیں. منقول ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 25 حج مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفا و تعظیمہ سے مکہ مکرمہ تک پیدل چل کر فرمائے. اللہ اکبر. مدینہ پاک سے مکہ مکرمہ تقریباً 450 کلومیٹر یہ بنتا ہے اور اب تو روڈ بن گئے. پہلے تو ریگستان اور پہاڑ ہوں گے. 25 بار مدینے سے پیدل چل کر مکے جا کر آپ نے حج فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. حضرت سیدنا امام حسن مجتبیٰ کی سخاوت کیسی تھی؟ نیز آپ کی شہادت کب ہوئی؟
सैयदना इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़िंदगी में 2 मरतबा अपना घर का सारा माल और 3 मरतबा घर का आधा माल अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। वाह वाह। और आप रदी अल्लाह ताला अन्हु को जहर दिया गया, जिसकी वजह से आप 5 रबीउल अव्वल सन 49 हिजरी को आपने शहादत का रुतबा पाया। एक रवायत के मुताबिक सन 50 हिजरी में आपने शहादत पाई। क्या बात है, कैसी सखावत थी कि 2 मरतबा अपना सारा माल और 3 मरतबा आधा माल राह खुदा में सदका फरमाया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब आइए इस अजीम हस्ती की शान में अमीर अहले सुन्नत की तरफ से बड़े प्यारे नारे हमें मिले हैं, मिलकर हम नारे लगाएंगे और उन नारों में जवाब आप देंगे। है हसन मुजतबा, ठीक है। साहिबुल अतकिया है हसन मुजतबा, सैयदुल अस्खिया है हसन मुजतबा, नवासाए मुस्तफा है हसन मुजतबा, फरजंदे मुर्तजा है हसन मुजतबा, नूरे ऐन फातिमा है हसन मुजतबा, दिल बंदे मुर्तजा है हसन मुजतबा, सालिहो पारसा है हसन मुजतबा, दिल यकीन बावफा है हसन मुजतबा, दिल बरो दिल रुबा है हसन मुजतबा, सैयदों के पेशवा है हसन मुजतबा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐ सखी इब्ने सखी अपनी सखा, ऐ सखी इब्ने सखी अपनी सखा से दो हिस्सा सैयद आली हशर, या हसन इब्ने अली कर दो करम, कर दो करम, या हसन इब्ने अली कर दो करम, या हसन इब्ने अली कर दो करम। तैबा देखे एक जमाना हो गया, तैबा देखे एक जमाना हो गया, या सैयदी तैबा देखे एक जमाना हो गया, या हसन दिखला दो नाना का हरम, या हसन दिखला दो नाना का हरम, मौला हसन या हसन दिखला दो नाना का हरम, या हसन दिखला दो नाना का हरम। ए शहीदे करबला के भाई जान, ए शहीदे करबला के भाई जान, दूर हो अत्तार के रंजो अलम, दूर हो अत्तार के रंजो अलम, कर दो करम, दूर हो अत्तार के रंजो अलम, दूर हो अत्तार के रंजो अलम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आइए नाजरीन, एक बार फिर चलेंगे स्कोर बोर्ड की तरफ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब 21 नंबर हैं हमारे कोटली वालों के, 23 नंबर है कराची वालों के। अब सेगमेंट ऐसा है जिसमें एक साथ कई नंबर हासिल किए जा सकते हैं, क्योंकि सेगमेंट का नाम है ये मुकद्दस मकाम कौन सा। आज़माइश देखो फिर से आया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। गौर से दोनों टीमों ने मुकद्दस मकामात देखने और जहनों में बिठाने हैं। आइए देखते हैं मुकद्दस मकामात। काबाए मुशर्रफा, सुभान अल्लाह, मस्जिदे किबलतैन, जबलुल मलाइका, विलादत गाहे मुस्तफा, मस्जिदे आयशा,
مزار سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ مینا شریف، سبحان اللہ، جبل نور، میدان عرفات، جبل احد شریف، جبل رحمت، میدان مزدلفہ، مزار مبارک امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ جناب باری ہے کراچی والوں کی، اگر ایک اشارہ لے کر، پہلا اشارہ چونکہ ہماری طرف سے آفر ہوتا ہے تو اس پہ نمبر نہیں کٹتے، اس کے بعد جتنے اشارے لیں گے نمبر کٹتے جائیں گے۔ یہ پہلے اشارے پر جواب دیا تو 5 نمبر ملیں گے، لیکن یاد رہے غلطی کی تو کوئی نمبر نہیں ملے گا۔ بتائیے کراچی والوں کو یہ مقدس مقام کون سا ہے؟ 6 نمبر۔ 6 نمبر کھولیے جناب۔ اگر کنفرم ہو تو جواب دیجئے گا، ورنہ اور اشارہ لیجئے کہ غلطی پر کوئی نمبر نہیں ملے گا۔ چاہیں تو آپشن لیجئے۔ 3 نمبر۔ 3 نمبر ذرا کھولیے گا جناب۔ ولادت گاہ مصطفیٰ۔ ولادت گاہ مصطفیٰ، کیا یہ صحیح جواب ہے؟ اگر صحیح جواب دیں گے تو 4 نمبر مل جائیں گے۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ یہ جو ہم صلاۃ السلام میں شعر پڑھتے ہیں نا، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، یہ ایگزیکٹلی وہی جگہ ہے جہاں نبی پاک کی ولادت ہوئی تھی۔ اللہ آپ کو مکے میں حاضری نصیب فرمائے، یہیں جا کر جب انشاءاللہ یہ شعر پڑھیں گے نا کہ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام۔ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جانے رحمت لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت لاکھوں سلام۔ السلام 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 آقا السلام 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 السلام۔ جناب مکہ مکرمہ میں مسجد الحرام سے جب آپ صفا مروہ کی سائڈ سے باہر نکلتے ہیں تو یہ جگہ جگمگا رہی ہوتی ہے۔ کوٹلی کشمیر والوں کی باری ہے، بتائیے یہ مقدس مقام کون سا ہے؟ 7 نمبر کھول دیں۔ 7 نمبر کی کھڑکی کھولے جناب۔ کچھ میدان سے نظر آ رہا ہے، جلد بازی مت کیجئے گا۔ اف یو آر ناٹ کنفرم ایک اور اشارہ لیجئے۔ مزار مبارک حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ دیکھیں ناظرین، اگر یہ صحیح جواب ہے تو 5 نمبر ملیں گے، اور اگر غلطی کی تو کوئی نمبر نہیں ملے گا، بڑا رسک ہوتا ہے۔ بتائیے جناب۔ جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ کیا عظیم ہستی ہے، سبحان اللہ۔ آئیے سیدنا امیر حمزہ کی بارگاہ میں حاضری دینے بذریعہ ویڈیو چلتے ہیں۔ مدینے میں ارے واہ ماشاءاللہ، قباء شریف کی زیارت کی ابھی سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پاک پر ابھی جا رہے ہیں انشاءاللہ، تو راستے میں تھوڑا چائے پانی اشتے ہوئے۔ جناب حمزہ جناب حمزہ جناب حمزہ۔ 26 ربیع الاخر 1446 سنہ ہجری مدینہ منورہ کی پاکیزہ فضاؤں میں ہیں۔ یہاں کے اس وقت رات کے 2:15 بج رہے ہیں، اور اس وقت ماشاءاللہ امیر سنت کے ساتھ سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضری کے لیے حاضر ہیں۔ سبحان اللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کے آگے وہ حمزہ کی کیا بازیاں، شیر غرہ
نسبت پہ لاکھوں سلام وفا کے بیکر عطا کے مظہر احد کے والی جناب حمزہ وفا کے بیکر عطا کے مظہر احد کے والی جناب حمزہ ہے زینت مسند شہادت بشان عالی جناب حمزہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے جناب. ابھی مقابلہ ختم نہیں ہوا کراچی والوں، توجہ پھر چاہیے. یہ مقدس مقام کون سا ہے؟ 7 نمبر. 7 نمبر. کچھ پہاڑ سے نظر آ رہا ہے، مگر کون سا پہاڑ ہے؟ قسمت یہاں تک تمہیں لے کے آئی ہے، قسمت یہاں تک تمہیں. جلدی کریں. جبل نور. اگر چاہتے تو کوئی آپشن لینا چاہیے تھا، لیکن جبل نور کہا ہے. کیا واقعی یہ جبل نور ہے؟ جبل نور جواب بالکل درست دے دیا ہے. 5 کے 5 نمبر حاصل کر لیے جناب. جبل نور پر کون سا غار ہے، کون بتائے گا؟ جبل نور پر ایک بڑا کمال کا غار ہے. بتائیں اور تحفہ لے لیں جناب. جبل نور پر کون سا غار ہے؟ چھوٹے سے منڈے بتائیں. بالکل چھوٹا سا بھی، یہ خود جواب دے رہے ہیں، کسی نے بتایا. یہ پتا نہیں، یہ الگ بات ہے. جی بتاؤ تو صحیح. نہیں بھول گئے. ان کو کچھ بھی نہیں آتا. چلیں دوسرے. تھوڑا سا بولا ہے انہوں نے. اچھا تھوڑا ہلکی آواز میں بولا. غار ہرا کہہ رہے ہیں تو پھر ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن یہ کون سی زبان میں کہہ رہے ہیں؟ اچھا ایک اور مزے کی بات دیکھیں، عقیدے کی بھی زبردست ایک آپ کو اشارہ ملے گا. غار ہرا میں نبی پاک تشریف لے جاتے تھے. جبل کہتے پہاڑ کو. اس پہاڑ کا نام کیا ہے؟ ذرا مل کر کہیے کیا نام ہے؟ جس پہاڑ پر نبی پاک کے قدم لگ جائیں وہ پہاڑ نور بن جائے تو میرے آقا کے نورانی ہونے کا کیا عالم ہوگا. ساری دنیا میں مشہور ہے یہ پہاڑ جبل نور. اب ذرا غور کریں کہ جس پہاڑ پہ نبی پاک نے کچھ وقت گزارا وہ پہاڑ نور والا ہو جائے تو پھر آقا کے نور کا عالم کیا ہوگا. کوٹلی والوں کی باری ہے جناب. بتائیے مقدس مقام کون سا ہے؟ 6 نمبر کھول دیں. 6 نمبر کھولیے جناب. مزار مبارک امام جلال الدین سیوطی شافعی. اللہ اکبر. بالکل بھی انتظار نہیں کرتے، فوراً جواب دے دیتے ہیں. 25 سیکنڈ ہی تو سوچ لیا کرو، وہ بھی نہیں سوچتے. کیا یہ جواب درست ہے؟ دیکھتے ہیں جناب. امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ جواب درست دے دیا ہے. کیا بات ہے. فوٹو جینک میموری ہے، بیچ میں ایک پیکج بھی چلا، کچھ اشعار بھی پڑھے گئے، مگر پھر بھی انہیں یاد رہتا ہے. کمال ہے جناب. آئیے چلتے ہیں مصر لیے چلتے ہیں آپ کو. امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی کے مزار کی کچھ زیارت کرواتے ہیں. یہاں لوگ بڑی محبت کرتے ہیں، ہمارے ساتھ پکچرز کھنچوا رہے ہیں، بہت پیار سے مل رہے ہیں. جی السلام علیکم، کیف الحال؟ انا من الپاکستان. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلیں لا تنسونا في الدعاء. صلی نماز 5 انشاءاللہ. السلام علیکم. انشاءاللہ اللہ تنسونا في الدعاء انشاءاللہ. دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی. الحمدللہ ہمارے پاس گاڑی بھی موجود تھی، مگر اسلام بھائی نے بتایا کہ تھوڑا ہی دور حضرت امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار ہے. تو کیا بات ہے، اتنی عظیم ہستی ہیں. جب بھی شرح الصدور پڑھی، ان کی کتابیں پڑھی، ان کی روایتیں پڑھتے ہیں، ایمان تازہ ہو جاتا ہے. تو بزرگوں کی بارگاہ میں نے سوچا ایک تو پیدل بھی جائیں، اور دوسرا ایک اور مشورہ ہے کہ پیدل چلنے کا بہانہ ڈھونڈا کریں. یہ گاڑیوں میں سفر کر کر کے جو نا ہم نے اپنی صحت خراب کر دی ہے. جتنا چلیں گے اتنا صحت بہتر ہوگی. ہے صحابہ اولیاء کی سرزمین، ہے صحابہ اولیاء کی سرزمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ناظرین، ایک عظیم ہستی، بہت ہی مبارک نام، 9ویں صدی کے مجدد، حافظ الحدیث، امام اجل، شیخ الاسلام حضرت علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے روضہ انور کے پاس ہم حاضر ہیں. کیا کمال کی ہستی ہیں.
ایک ہستی کو کتنے اللہ تعالیٰ نے کمالات سے نوازا تھا. جب ان کے بارے میں آپ پڑھتے ہیں، جب سنتے ہیں تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے. اور سچی بات ہے کہ ہماری اپنی علم دین سے دوری، ہماری اپنی زندگی کی جو غفلتیں ہیں وہ پھر انسان کو شرمندہ کرتی ہیں کہ اسی دنیا میں ایسے لوگ بھی آئے جنہوں نے ایک ہی زندگی میں وہ کام کر دکھایا کہ آج صدیاں گزرنے کے بعد بھی نہ صرف عوام بلکہ بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے مفتیان کرام، حدیث کے طلباء بلکہ حدیث کے ماہرین بھی ان کی بارگاہ میں سر جھکاتے نظر آتے ہیں. ہے صحابہ اولیاء کی سرزمین، ہے صحابہ اولیاء کی سرزمین. جناب سبحان اللہ. یہ پروگرام اگر آپ دیکھنا چاہیں تو رازوں کی سرزمین آپ سرچ کریں، یوٹیوب پر آپ کو مل جائے گا اور جا کر اسے دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جی پہلے کال لیتے ہیں سلسلے میں. جی عبدالحبیب انکل، میرا نام محمد حسیب رضا تاری ہے. میں فیصلہ آباد سے بات کر رہا ہوں. مجھے ڈینیز مائٹ دیکھنا بہت پسند ہے. میری خواہش ہے کہ میں بھی بڑا ہو کر لینی مائٹ کا حصہ بنوں. انشاءاللہ ضرور. اللہ نے چاہا تو آپ سیزن 25 میں ضرور تشریف لائیے گا. اللہ پاک برکت دے آپ کو. آئیے چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف. 31 نمبر ہیں کوٹلی کشمیر کے، 32 نمبر ہیں کراچی کے. 1 نمبر کا فرق ہے جو کبھی بھی پلٹ سکتا ہے. ناظرین ایک نیا سیگمنٹ ہم لائے ہیں، وہ ٹیموں کے لیے نہیں لائے ہیں، یہاں موجود حاضرین کے لیے لائے ہیں، اور وہ خوبصورت سیگمنٹ ہے جانشین امیر اہل سنت. جی ہاں، خلیفہ امیر اہل سنت کی بارگاہ میں حاضری دیا کریں گے. ہر سلسلے کے اندر ایک خوبصورت پیغام ہوگا ان کی طرف سے، آپ نے غور سے سننا ہے، اور اسی پیغام اور اسی پیکج کے اندر سوالات آپ سے ہوں گے اور جوابات بھی ہوں گے. آئیے غور سے دیکھتے ہیں خلیفہ امیر اہل سنت، جانشین امیر اہل سنت کا ایک خوبصورت مدنی گلدستہ. عاشقان رسول، عاشقان صحابہ و اہل بیت، خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے نمازوں کی حفاظت کی اس کے لیے قیامت میں نور و برہان یعنی دلیل اور نجات ہوگی، اور جس نے نماز کی حفاظت نہ کی تو اس کے لیے نہ نور ہوگا اور نہ برہان اور نہ نجات، اور وہ یعنی بے نمازی قیامت میں قارون و فرعون، حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اور ایک موقع پر خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان لوگوں کو قیامت کے دن کامل نور کی بشارت ہو جو اندھیروں میں پیدل چل کر مسجد کو جاتے ہیں. آئیے نماز سے حاصل ہونے والے 21 فوائد ہم سنتے ہیں کہ جہاں نماز کے جو وہ اخروی فوائد ہیں وہیں اس کے دنیاوی فوائد بھی ہیں. نماز دل، معدہ اور آنتوں وغیرہ کے مرض میں شفا دیتی ہے. نماز درد و غم کا احساس بھلا دیتی ہے یا کم کر دیتی ہے. نماز میں بہترین ورزش ہے کہ اس میں قیام، رکوع اور سجدے وغیرہ کرنے سے بدن کے اکثر جوڑ یعنی جو جوائنٹ سے یہ حرکت کرتے ہیں. نزلہ زکام کے مریض کے لیے طویل یعنی لمبا سجدہ نہایت فائدہ مند ہے. سجدے سے بند ناک کھلتی ہے. آنتوں میں جمع ہونے والے غیر ضروری مواد کو حرکت دے کر نکالنے میں سجدہ مددگار ثابت ہوتا ہے. نماز سے ذہن صاف ہوتا اور غصے کی آگ بجھ جاتی ہے. نماز رزق لاتی ہے. نماز صحت کی حفاظت کرتی ہے. نماز اذیت یعنی تکلیف دور کرتی ہے. نماز بیماری بھگاتی ہے. نماز دل کی قوت، دل کی طاقت بڑھاتی ہے. نماز فرحت یعنی خوشی کا سامان بنتی ہے. نماز سستی دور کرتی ہے. نماز شرح صدر یعنی سینہ کھولتی ہے. نماز روح کو غذا فراہم کرتی ہے. نماز دل کو منور کرتے یعنی دل کو جو روشن کرتی ہے. نماز چہرہ چمکاتی ہے، برکت لاتی ہے. نماز اللہ تبارک و تعالی سے قریب پہنچاتی اور شیطان کو دور بھگاتی ہے. اور یاد رہے کہ یہ فوائد اسی صورت میں حاصل ہو سکتے ہیں کہ جب نماز اطمینان سے، سکون سے، صحیح طریقے پر ادا کی جائے. نماز کا ذوق اور شوق بڑھانے کے لیے امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اتار قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ نے ایک کتاب فیضان نماز تحریر فرمائی ہے. اس کتاب کی تحریر اتنی دلچسپ ہے کہ کتاب رکھنے کا دل ہی نہیں چاہتا.
تو فیضان نماز ہر گھر بلکہ ہر فرد کی ضرورت ہے، اور فیضان نماز ایک خزانہ ہے، اور اس کتاب کو نہ پڑھنا ایک طرح سے بہت بڑے خزانے سے محرومی کا باعث ہے۔ تو اگر آپ یہ خزانہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پہلی فرصت میں یہ کتاب مکتبۃ المدینہ سے لیجئے اور دین و دنیا کے فوائد حاصل کیجئے۔ اگر آپ مکتبۃ المدینہ سے جو ہے وہ اس کی ہارڈ کاپی نہیں لے سکتے تو آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawoodislami.net سے PDF میں بھی اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جانشین امیر اہل سنت کا بہت ہی خوبصورت نماز کے حوالے سے کلپ سنا۔ سوال یہ ہے، نماز کی حفاظت کے حوالے سے بیان کی گئی حدیث پاک سنائیں۔ جانشین امیر اہل سنت نے ایک حدیث سنائی تھی، دیکھیں کون وہ حدیث سناتے ہیں۔ جناب کس نے کتنا غور سے سنا ہے؟ جی۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ جو نماز کی حفاظت کرے گا تو قیامت کے دن اس کے لیے نور اور برہان ہوگا، اور جو حفاظت وغیرہ نہیں کرے گا، نماز کی پرواہ نہیں کرے گا، تو اس کے لیے نور اور برہان یعنی نجات نہیں ہوگی۔ مفہوم حدیث اس طرح ہے۔ اور بے نمازی کس کے ساتھ قیامت میں اٹھایا جائے گا؟ قارون، حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ قارون، فرعون و حامان، ابی بن خلف کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے، نماز میں سستی کرتے ہیں، خدا را توبہ کیجئے اور نماز پڑھیے۔ قیامت کے دن نہ نور ہوگا نہ برہان ہوگا۔ اللہ پاک ہمیں قرآن نماز کی پابندی بھی نصیب فرمائے اور قیامت کے دن نور و برہان سے ہم سب کو بہرہ مند فرمائے۔ ماشاءاللہ۔ کون سی کتاب؟ اچھا سبحان اللہ، وہی کتاب دے رہے ہیں؟ کتاب بھی وہی انشاءاللہ انہیں تحفے میں دے رہے ہیں، فیضان نماز۔ ماشاءاللہ۔ فضائل نماز، خشوع و خضوع کے نماز پڑھنے کے فضائل، نماز پڑھنے کے نہ پڑھنے کے عذابات، اور عاشقان نماز کی تقریباً 86 حکایات، اور بھی بہت کچھ اس کے اندر ہے۔ یہ کتاب ضرور خریدیں اور اس کا مطالعہ کریں اور اس سے فائدہ حاصل کریں۔ ماشاءاللہ۔ اگلا سوال ہے، قیامت کے دن کامل نور کی بشارت کن لوگوں کے لیے ہے؟ کن لوگوں کے لیے کامل نور کی بشارت ہے؟ سبحان اللہ۔ جی جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کامل نور کی بشارت ان لوگوں کے لیے ہے جو مسجد میں پیدل چل کے جاتے ہیں۔ نہیں، اس میں کچھ اور بھی کنڈیشن ہے۔ پیدل کس وقت؟ اذان، جب اذان ہوتی ہے اس وقت۔ اندھیروں میں پیدل چل کر مسجد کو جاتے ہیں۔ آپ کا جواب ہم درست مان لیتے ہیں، یعنی جب اندھیرا ہو، فجر سے بھی اذان کے وقت چل پڑتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ کامل نور کی بشارت ہے۔ اللہ کریم ہمیں صدائے مدینہ لگانے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور فجر با جماعت ادا کرنا نصیب فرمائے۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ آئیے جناب ایک بار پھر دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے، کچھ فرق آیا ہے یا نہیں آیا ہے۔ جی، ایک نمبر کا ہی فرق ہے جو کبھی بھی ختم ہو سکتا ہے۔ اگلا سیگمنٹ بہت دلچسپ ہے، اس کا نام ہے خاندانی رشتے۔ جی، آزمائش دیکھو پھر سے، آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے۔ خاندانی رشتے، کراچی والوں سے سوال کریں گے، حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کا آپس میں کیا رشتہ ہے؟ ہم یہ بھی سوالات کیا کریں گے، کچھ نبیوں کے رشتوں کے بارے میں بھی جانیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام آپس میں سگے بھائی ہیں۔ آپس میں سگے بھائی ہیں، دونوں اللہ کے نبی۔ جواب درست دے دیا ہے۔ حضرت یوشع علیہ السلام کا حضرت یوسف علیہ السلام سے کیا رشتہ ہے؟ حضرت یوشع علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام کے پڑ پوتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے حضرت یوشع علیہ السلام پڑ پوتے ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اب ذرا آپ کے خاندان کا بھی رشتہ پوچھ لیں۔ آپ کے خالو کے بچوں کی امی کی والدہ کے شوہر سے آپ کا کیا رشتہ ہے؟ ہمارے والد ہیں۔ نانا ہمارے ہمارے یہ گڑبڑ ہے۔ آپ لوگوں کو پہلے مشورہ کرنا چاہیے۔ آپ بغیر مشورے کے جواب کیوں دیتے ہیں؟ ٹھیک ہے نا، یہ تو اچھا سیکنڈز باقی تھے اور میں نے ابھی اس پر کوئی جواب نہیں دیا اور آپ نے اس کو کریکٹ کر لیا، ورنہ یہ آپ کا رانگ نمبر لگ جائے گا۔ اتنی جلد بازی کی کیا ضرورت ہے جب 25 سیکنڈ ہیں آپ کے پاس؟ اب صحیح جواب کیا مانوں؟ والد مانوں، نانا مانوں؟ نانا۔ جی نانا۔ آج نانا جان نے بچا لیا ہے، ورنہ جو ہے وہ گڑبڑ ہو جانی تھی۔ ہاں چلیں جناب، اب کوٹلی والوں سے سوال ہے۔ آپ کے بھائی کی نانی کے داماد سے آپ کا کیا رشتہ ہے؟ سکون سے، غور سے، 25 سیکنڈ ہیں، پورے لیجئے۔
मेरे वालिद साहब हैं। अच्छा, वालिद भी हो सकते हैं, खालू भी हो सकते हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ, मुकाबला बड़ा नेक टू नेक जा रहा है। अब अगले आखिरी 2 सेगमेंट से पहले वक्त हुआ है कि हम इंशाल्लाह नेक अमाल का मदीना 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 अभी कहाँ कंप्लीट हुआ अब्दुल हबीब भैया? अब तो 1 गो में बड़ी स्पीड से जा रहे हैं। मैं चाह रहा हूँ जल्दी जल्दी नात ख्वानी की जैसे ही तरफ आपने चले। ऐलान किया ना कि खानदानी रिश्ते, तो यहाँ पर लोगों के चेहरों पर ऐसी मुस्कुराहट है। मैंने कहा यार ये लगता है कि टीम से करने की बजाय आपसे होता ना, इसलिए ज्यादा इनके चेहरों पर मुस्कुराहट आ गई। चले जनाब। तो फिर आप तैयार हो जाएं और आपसे हमने पूछना है आज, ये बताइए आपकी बेटी की भतीजी के वालिद के भाई के बच्चों की अम्मी के अब्बू के पड़ोसी आपके बच्चों के क्या लगते हैं? तो अच्छा, आपने ये नहीं पूछा कि उनके पड़ोसी मेरे क्या लगते हैं? भाई थोड़ा आराम से तो चलो, आप तो ऐसे जाते हो और ये लिखा हुआ भी नहीं आता है। भाई ये यूसुफ बापू से सवाल ले लिया करे, मुझे भी लिखा हुआ दिया करे। मैं या ऐसा फिर ये तो कान में बताते भी ना आपके फिर हाँ, वो गलत ही बताते हैं, कल भी गलत बता रहे थे। चलिए दोबारा बोलें। आपकी बेटी की भतीजी एक के वालिद के अब्बू के बच्चों की अम्मी के अब्बू आपके क्या लगते हैं? ये हर बारी में आप एक रिश्ता बढ़ा देते हैं। दोबारा अरे दोबारा आहिस्ता आहिस्ता बोले ना। आपकी बेटी की भतीजी के वालिद के भाई के बच्चों की अम्मी के अब्बू आपके क्या लगते हैं? भतीजी किसको बोलते हैं? चचा भतीजी। मेरी बेटी की भतीजी, भाई की बेटी, भाई की बेटी को भतीजी बोलते हैं जी। अच्छा, मेरे समधी हुए क्या हुआ ये, या हाँ आपके बच्चों के क्या हुए वो? मेरे बच्चों के, दोबारा बताएं। मेरी बेटी की चल भतीजी। आप सही रो पर थे। हाँ। आप सही रो पर थे। दोबारा बोले क्या लगते हैं आपके वो? मेरे वो समधी हुए। समधी क्या होते हैं भी तो पता चले ना। हाँ, वो मेरे बेटे के ससुर हुए। जी, आपका जवाब दुरुस्त है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। वैसे वाकई ये इतने मुश्किल रिश्तों में ये ज़हनी आजमाइश में ही पहुंच सकता हूं। चले बहरहाल अल्लाह की रहमत से हमें अल्लाह हमारे सारे रिश्तेदारों की खैर फरमाए। अपने रिश्तेदारों का ख्याल भी रखना चाहिए और सिला रहमी भी करनी चाहिए, उनका ख्याल भी रखना चाहिए। वक्त हुआ है इंशाअल्लाह अब नेक अमाल का जायज़ा भी लेंगे और नात ख़्वानी भी करेंगे। दोनों तरफ के इस्लाम में आगे तशरीफ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तमाम इस्लामी भाई अपने नेक अमाल के रसाइल निकाल लीजिए और मोबाइल एप्लीकेशन के ज़रिए भी अपना जायज़ा किया जा सकता है। नंबर 1, अच्छी नीयतें की, 2 पाँचों नमाज़ें बाजमात अदा की, हर नमाज से पहले नमाज की दावत दी, रात में सूरह मुल्क पढ़ी या सुन ली, हर नमाज के बाद तस्बीह फ़ातिमा सूरह इखलास पढ़ी, कंजुल ईमान से 3 आयात या सिरातुल जिनान से 2 सफ़ा तर्जुमा और तफसीर पढ़ी या सुन लिए, सजरे के औरात पढ़े, 313 बार दुरूद पाक पढ़े, आँखों को गुनाहों से बचाया, कानों को गुनाहों से बचाया, फजूल नजरी से बचते हुए निगाहें नीची रखी, 12 मिनट मकतबतुल मदीना की इस्लाही किताब पढ़ी, अज़ान इक़ामत का जवाब दिया, गुस्से का इलाज किया, अपना जायज़ा किया, अपने निगरान की इताअत की, आप और जी कहकर बात की, मदरसतुल मदीना बालिगान में पढ़ा या पढ़ाया, ईशा की जमात से 2 घंटे में घर पहुँच गए, 2 घंटे दीनी कामों पर सर्फ किए, फजर के लिए जगाया, दूसरों के घरों में झांकने से बचे, घर दर्स हुआ, मस्जिद दर्स दिया या सुना, सुन्नत के मुताबिक लिबास पहना, जुल्फ़े रखने की सुन्नत पर अमल है, एक मुश्त दाढ़ी है, गुनाह होने की सूरत में फ़ौरन तौबा की, सुन्नत के मुताबिक खाना खाया, मुसलमानों को सलाम किया, कुछ न कुछ सुन्नतों पर अमल किया, ज़ोहर की सुन्नत कबलिया फ़र्ज से पहले अदा की, तहज्जुद या सलातुल लैल पढ़ी, अवाबीन या इशराक चाश पढ़ी, असर या इशा की सुन्नत कबलिया पढ़ी, 12 दीनी कामों में से एक काम की तरगीब दिलाई, दूसरों से मांग कर चीज़ें इस्तेमाल तो नहीं की, झूठ गीबत और चुगली से बचे, कुछ ना कुछ वक्त मदनी चैनल देखा, ज़ाती दोस्ती तो नहीं की, वक्त पर कर्ज अदा किया, आजिज़ी के ऐसे अल्फाज तो नहीं बोले जिनकी दिल तायद ना करे, सफाई और सलीके का ख्याल रखा, मुसलमानों की अयूब की पर्दा पोशी की, फजर के बाद तफसीर सुनने सुनाने के हल्के में शिरकत की, कुछ ना कुछ जायज़ कामों से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ी, चौक दर्स दिया या सुना, वालिदैन और पीरो मुर्शिद को इसाले सवाब किया, इसराफ से बचे, ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी की, तंजीमी तरीक़ाकार के मुताबिक मसला हल किया, ज़बान के गुनाहों से बचे, फजूल बातों से बचे, मजाक मस्खरी तंज दिल अदारी और कहका लगाने से बचे, इमामा शरीफ बांधा, माँ बाप का अदब किया। अल्लाह पाक हम सब को इखलास के साथ नेक अमाल अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। नाज़रीन, नेक अमाल का जायज़ा भी हो गया। आज माशाल्लाह हमारे साथ आसिफ भाई आए हैं और आसिफ भाई की तरफ से मुझे पैगाम मिला था कि कई कलाम हैं, आप बताएं।
کون سا کلام پڑھنا ہے. ظاہر ہے کہ انسان آتا ہے تو ہر بار کوشش کرتا ہے کہ کوئی اچھی تیاری کر کے نیا کلام پڑھا جائے, مگر آصف بھائی آتے ہیں تو مجھے ایک کلام بار بار یاد آ جاتا ہے, تو میں نے ان کو کہا کہ آپ ہمیں وہی کلام سنائیں کہ جو آپ ماشاءاللہ بہت پیارا پڑھتے ہیں, اور بھی بہت سارے پیارے کلام پڑھتے ہیں, مگر اس کلام میں چونکہ بڑی پیاری نسبت ہے سیدی اعلیٰ حضرت اور پیر مریری شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ, دونوں عظیم ہستیوں کا کلام جب ہم ملا کے سنتے ہیں تو اس کا لطف ہی اور آتا ہے. تو آصف بھائی سے گزارش ہے کہ سیدی اعلیٰ حضرت کا وہ کلام جو آپ نے 4 زبانوں میں لکھا, آئیے وہ کلام مل کر سنتے ہیں انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پڑھیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے اللہ, مصطفیٰ کے قدموں میں موت دے دے, مدفن بنے ہمارا سرکار کا مدینہ. پڑھیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پڑھیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لا یاتی نظیرک فی نظر, لا یاتی نظیرک فی نظر, لا یاتی نظیرک فی نظر. مثل سونا شد پیدا جاوا, مثل سونا شد پیدا جاوا. راج کو تاج تورے سر, جگ راج کو تاج تورے سر. ہے تجھ کو شاہ دو سرا جاوا, ہے تجھ کو شاہ دو سرا جانا ہے, تجھ کو شاہ دو سرا جا ہے, تجھ کو شاہ دو سرا جا. آج سکھ میں تیرا دیوا دھیرے, آج سکھ میں تیرا دیوا دھیرے. کیوں دلڑی اداس گھنیرے, کیوں دلڑی اداس گھنیرے, کیوں دلڑی اداس گھنیرے. لو لو وچ شوق شنگرے, لو وچ شوق شنگرے. آج نینا لایا کیوں جھڑے, آج نینا لایا کیوں جھڑے, نینا لایا کیوں جھڑے, آج نینا لایا کیوں جھڑے, آج نینا لایا نینا لایا کیوں جھڑے. مکھ چند بدن شاہ شانے, مکھ چند بدن شاہ شانے. ماتھے چونکے لاٹ نورانے, ماتھے چونکے لاٹ نورانے. کالی زلف کے اکھ مستانے, کالی زلف کے اکھ مستانے. مخمور آنکھیں مت بھرے, آج نینا لایا کیوں جھڑی, آج نینا لایا آج نینا لایا کیوں جھڑی, آج نینا لایا. آنفیات شوا سخاسا, آنفیات شوا سخاسا. اے گیسوئے پاکے ابر کار, اے گیسوئے پاکے
کے ابرے کر اے گے سوئے پاکے ابرے کرم بر سرہارے جھرے میں سرہارے جھرے میں جھرے میں جھرے میں جھرے میں جھرے میں دو بوند ادھر بھی گرا جا دو بوند ادھر بھی گرا جا نہ دو بوند ادھر بھی گرا جا دو بوند ادھر بھی گرا جا بوند ادھر بھی گرا جا دو بوند ادھر بھی گرا جا سبحان اللہ ما اجمل سبحان اللہ ما اجمل ما احسن کما اکمل ما احسن کما اکمل ما احسن کما اکمل کا کتے تیرے علی کتے تیری ساری کتے میرے علی کتے تیری سنا مشتاق آنکھیں کتے جا کھڑے مشتاق آنکھیں کتے جا کھڑی آج لایا کیوں جڑی آج لایا البحر والا والموجود البحر والا والموجود البحر والا پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، بڑا کمال کا اعلیٰ حضرت کا کلام ہے، اور اس کلام کے بارے میں پہلے بھی کئی بار میں نے عرض کیا کہ یہ 4 زبانوں کا ایک ایسا بحر رواں ہے کہ عشق کا ایک سمندر، عشق کا ایک ترنم نظر آتا ہے۔ اعلیٰ حضرت ایک مصرع عربی میں فرماتے ہیں، پھر فارسی میں فرماتے ہیں، پھر ہندی میں فرماتے ہیں، پھر اردو میں فرماتے ہیں، مگر کمال کا اس کے اندر ربط ہوتا ہے۔ اب اس میں کتنی پیاری التجا، البحر علا والموج طغا من بے کس و طوفاں ہوش ربا۔ یا رسول اللہ، ایک ایسے سمندر میں ہوں، ایک ایسی جگہ پھنس گیا ہوں جب بڑی بڑی موجیں ہیں، طوفان بہت خطرناک ہے اور مجھے ڈبونا چاہ رہا ہے۔ من بے کس و طوفاں ہوش ربا، منجھدار میں ہوں، بگڑی ہے ہوا۔ حضور میں اپنی کشتی کو لے کر آ تو گیا ہوں طوفان میں، مگر ہوا بگڑ چکی ہے، میری مخالف ہوا چل رہی ہے، موری نیا پار لگا جانا۔ اب اس میں آپ بہت ساری جو تمنائیں ہیں اس کو کر سکتے ہیں۔ جو بیمار ہیں، جو پریشان ہیں، جو روزگار کے مسائل میں ہیں، جو قرضے میں ڈوب گئے ہیں، کسی کو مدینے جانا ہے، کسی کا کوئی اور پرابلم ہے۔ آج کل ہمارے وطن میں بالخصوص لاہور والی سائٹ پہ سموک کی وجہ سے لوگ بڑے پریشان ہیں، تو آئیے نا اپنے آقا سے مل کر جو مشکلیں ہیں ذہن میں التجا کریں کہ البحر علا والموج طغا من بے کس و طوفاں ہوش ربا۔ ہمارے فلسطین کے مسلمانوں کے لیے بھی اس میں اپنی دعا اور التجا کو شامل کر لیجئے۔ البحر علا والموج طغا البحر علا والموج طغا من بے کس و طوفاں ہوش ربا من بے کس و طوفاں ہوش ربا من بے کس و طوفاں ہوش ربا منجھار میں ہوں بگڑی گئے گا منجھار میں ہوں بگڑی گئے گا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ سفینے کے پرکھچے اڑ چکے ہیں زور طوفان میں، سنبھالو میں بھی ڈوبا اے میری جان یا رسول اللہ منجھار میں ہوں بگڑی گئے گا منجھار میں ہوں بگڑی گئے گا۔ قسمت میں لاکھ پیچ ہو صوبل خزار کنچے، یہ ساری گٹھی ایک تیری سیدھی نظر کی ہے۔ قسمت میں لاکھ پیچ ہو صوبل ہزار کج، یہ ساری گٹھی ایک تیری سیدھی نظر کی ہے منجھار میں ہوں بگڑی گئے گا منجھار میں ہوں بگڑی
جس صورت میں جانا جانا کا کے جانے جانا جانا کا کے جانے جانا سچ آنکھا کے رب دین بچانا سچ آنکھا کے رب دین بچانا جس شان تو شان سب بڑی لایا کیوں جھڑی لایا الروح فیدا کا فاسد خلق یک شعلہ دیگر بر عشق یک شعلہ دیگر بر عشق مورا تلمر سب سوک دی مورا تلمر سب سوک دیا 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 یہ جان بھی پیارے جلا جاوا یہ جان بھی پیارے جلا جانا یہ جان بھی پیارے جلا جاوا یہ جان بھی پیارے جلا جاوا بس خامائے خامے نواگے رازانا یہ طرز میری نا یہ رنگ میرا نا یہ طرز میری نا یہ رنگ میرا نا یہ طرز میری نا یہ رنگ میرا شاد احبا ناطق ارشاد احبا ناطق ناچار سراغ پر جاوا ناچار سراغ پر جاوا ناچار سراغ پر جاوا ناچار سراغ پر جاوا موری نیا پار لگا جا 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 موری نیا لگا جانا امام الکلام کلام الامام، امام کا جو کلام ہوتا ہے وہ کلاموں کا بھی امام ہوتا ہے. کیا بات ہے، سبحان اللہ. آئیے کچھ کالز سلسلے میں شامل کرتے ہیں. اقبال اتاری سلسلہ ذہنی آزمائش سیزن 16 ماشاء اللہ عز و جل، کیا بات ہے، زبردست مقابلے چل رہے ہیں. رکن شورا کی بارگاہ میں آج عرض ہے کہ میں بھی آج آپ سے مدنی کسوٹی کرنا چاہتا ہوں. کوئی حضور ایسا شعر سنا دیں جس میں لفظ مدینہ بار بار آتا ہو. جزاک اللہ خیر. بار بار آتا ہو. مدینہ مدینہ ہمارا مدینہ ہمیں جان و دل سے ہے پیارا. مدینہ چلو مل کے کرتے ہے ذکر مدینہ پہنچ جائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. اگلی کال. خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی، خود میرے سبحان اللہ نبی سبحان نے اللہ. بات یہ بتا دی، لا نبی آبادی لا نبی آبادی. واہ واہ واہ. میرا نام محمد انس رضا ہے. میرا نام محمد احمد رضا ہے. ہم دونوں بھائی راول پنڈی سے بول رہے ہیں. ہم دارالمدینہ میں پڑھتے ہیں.
माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ी प्यारी आवाज़ है। और देखिए ये है दावत इस्लामी, बच्चे बच्चे को अकीदा खत्म नबूवत किस तरह घोल घोल के पिलाया जा रहा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुजतबा सबसे आखिरी नबी, आमिना का लाडला सबसे आखिरी नबी, अकीदा सब सहाबा का सबसे आखिरी नबी, अकीदा अहले बैत का सबसे आखिरी नबी, अकीदा है अत्तार का सबसे आखिरी नबी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अगली कॉल दीजिएगा। हाजी अब्दुल हबीब भाई, आपकी बारगाह में एक करना है कि जैसे कि 2-3 सीज़न पहले ज़हनी आज़माइश में ये वो करता था कि एक जवाब जो नहीं आता था, टीम को नहीं आता होता, तो उस वक्त मुफ्तियान कराम से मदद ली जाती थी। तो इस बार भी अगर वो हो जाए ताकि टीम में को जहाँ पर ज़रूरत हो तो उनको मुफ्तियान कराम से रहनुमाई ले ली जाए, यानी उनके लिए एक जो पहले हिंट हुआ करता था उस तरह हिंट अगर हो जाए। अल्लाह पाक आपको मीठा मदीना दिखाए जल्द से जल्द, और आपके सदके हमें भी मीठा मदीना दिखाए। असल में हमारे नाज़रीन हमारे पिछले सेगमेंट्स को इतना मिस करते हैं, वो चाहते हैं जैसा पहले था वैसे ही पूरा हो जाए। हम चाहते हैं हर बार कोई नया चेंज लाएं, कोई नए सेगमेंट्स लाएं, लेकिन लोग चाहते हैं कि बस पिछली वाली को कॉपी कर दे। तो हर सीज़न में हम कोशिश करते हैं कि कुछ नए सेगमेंट्स भी लाएं ताकि और एनर्जी आपको मिले। एक और कॉल दीजिए। मेरा नाम अत्तारी है, मैं यहाँ जम्मू से बोल रहा हूँ। अब्दुल हबीब अंकल, मैं आपको आज ना चाहूँगा खुद मेरे नबी आती है वो ताज या नबी यानी मेरे बाद कोई नबी नहीं। माशाल्लाह। चलिए, बहुत प्यारी प्यारी कॉल्स हमने सुनी। दोनों टीमों से गुजारिश है अपनी जगह तशरीफ रखें। नाथुआ इस्लाम भाई का बहुत शुक्रिया। नाजरीन आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी, आखिरी 2 सेगमेंट हैं, 1 नंबर का फर्क है जो कभी भी खत्म हो सकता है, और सेगमेंट का नाम है फैज़ाने कसीदाए बुर्दा शरीफ। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीब। जनाब, बड़े प्यारे प्यारे अशार हम सुनते हैं। इमाम बुसैरी का वो अजीम शान कसीदा, उलमा कहते हैं जहाँ कसीदा बुर्दा पढ़ा जाता है वहाँ रहमतों का नुज़ूल होता है। नीयतें भी अच्छी कर लीजिए। कराची वालों से सवाल करेंगे, फ़हुवल्लज़ी तम्म मअनाहु व सूरतुहु सुम्मा इस्तफ़ाहु हबीबन बारिउन नसमी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़हुवल्लज़ी तम्म मअनाहु व सूरतुहु सुम्मा इस्तफ़ाहु हबीबन बारिउन नसमी। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप अशरफुल मखलूक़ात हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने आपकी सीरत और आपकी सूरत को मुकम्मल कर दिया, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने आपको अपना हबीब मुंतखब फरमाया। आप अशरफुल अंबिया हैं जिनकी सूरत और सीरत मुकम्मल हो गई, फिर अल्लाह पाक ने आपको अपना हबीब मुंतखब फरमाया। आला हज़रत का वो शेर मुझे याद आ रहा है, ज़ात हुई इंतिखाब, वस्फ हुए लाजवाब, नाम हुआ मुस्तफ़ा, तुम पे करोड़ों दरूद। क्या खूबसूरत शेर है मौलाना इमाम बुसैरी का। फ़हुवल्लज़ी तम्म मअनाहु व सूरतुहु सुम्मा इस्तफ़ाहु हबीबन बारिउन नसमी। फ़हुवल्लज़ी तम्म मअनाहु व सूरतुहु फ़हुवल्लज़ी तम्म मअनाहु व सूरतुहु सुम्मा इस्तफ़ाहु हबीबन बारिउन नसमी। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। जनाब, अब बारी है कोटली वालों की। मुनज़्ज़हुन अन शरीकिन फी महासिनिही फजौहरुल हुस्न फी गैर मुनक़सिमी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इससे पाक हैं कि खूबियों में कोई आपके शरीक हो, और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जौहर हुस्न तकसीम होने वाला नहीं। क्या बात है। मुनज़्ज़हुन अन शरीकिन फी महासिनिही
فجوہر الحسن فیہ غیر منقسمی. جواب درست دے دیا ہے. منزہ عن شریک فی محاسنہ منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقسم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. کراچی والوں کی باری ہے. ما سامن الدہر دائما واستجرت به الا ونلت جوارا منه لم يدبی. جب کبھی زمانے نے مجھے تکلیف پہنچائی تو میں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حمایت حاصل کر لی تو میں زمانے کے ظلم سے محفوظ رہا. کیا بات ہے. دنیا والے تو درد دیتے ہیں، زخمی دل کی دوا مدینہ ہے. امام بصیری کہتے ہیں جب کبھی زمانے نے مجھے تکلیف دی تو میں نے حضور کی حمایت حاصل کر لی اور زمانے کے ظلم سے محفوظ رہا. شعر کیا ہے؟ ما سامن الدہر دائما واستجرت به الا ونلت جوارا منه لم يدمی. جواب درست دے دیا ہے. ما سامن الدهر ضيما واستجرت به ما سامن الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضام. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. صل وسلم دائما ابدا على حبيب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے سبب ہی دنیا اور آخرت وجود میں آئی اور حضور اور لوح قلم کا علم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کا ایک جز ہے. کیا بات ہے. میرے آقا ہی وجہ تخلیق کائنات ہیں. بریلی کے تاجدار لکھتے ہیں نا زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے. امام بصیری لکھتے ہیں فَإِنَّ مِن جُودِكَ الدُّنْيَا وَضَرَّتَهَا وَمِنْ عُلُومِكَ عِلْمَ اللَّوْحِ وَالْقَلَمِ. جواب درست دے دیا ہے. فإن من جودك الدنيا وضرتها فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. خوبصورت اشعار، خوبصورت قصیدہ. یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. آئیے ناظرین دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. سبز گنبد کے آنکھوں میں انوار تھے. 39 ہے کراچی کوٹلی والوں کے اور 40 نمبر ہے کراچی والوں کے. 1 نمبر کا فرق ہے. اس کا مطلب آخری سیگمنٹ فیصلہ کرے گا کون سی ٹیم آگے جاتی ہے آج، کون سی ٹیم پیچھے رہتی ہے. اور سیگمنٹ کا نام زبردست نام ہے، سب مل کر کہیں گے سفر ہے مگر اکیلے. آئیے ایک اسلام بہتر آ جائیں گے. آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. کشمیر سے یوں تو کراچی کا سفر لمبا ہے مگر ہم نے تو فوراً ہی تبدیل کر دیا ہے. دونوں ٹیمیں پہنچ گئی ہیں اپنی اپنی جگہ پر. جناب مشورہ نہیں کرنا ہے، صحیح کہنا ہے یا غلط کہنا ہے. باری ہے احمد رضا اتاری کی.
जहां मस्जिद जुल्हुलैफा कायम है वो मकाम आजकल अबियार अली के नाम से मशहूर है। सही। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने गज़वा उहद के मौके पर जहां आराम फरमाया था उस जगह को अब मस्जिद मुस्तराह कहते हैं। सही। 3 दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। सही। कुर्बानी के मसाइल और फजाइल पर अमीर अहले सुन्नत ने रिसाला अबलग घोड़े सवार तहरीर फरमाया है। सही। मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद साहब का नाम हजरत इमरान है। गलत। अल्लाह, अहमद रजा बड़े सही जा रहे थे, गलती कर दी है। और तशदीद 3 दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं, ये आपने सही कहा था, ये गलत है। ये मेरा ख्याल है हमारी मजलिस से भी तो कभी कभी गलती हो जाती है। आपकी एक गलती हुई है जो आखिर में आपने हजरत मूसा के वालिद के नाम में गलती कर दी। जनाब अहमद रजा अत्तारी साहब की बारी है, कश्मीर से ताल्लुक है। औरत के लफ्जी माना है छुपाने की चीज। सही। फजर की अजान में 14 कलिमात होते हैं। गलत। हजरत नूह अलैहिस्सलाम हमेशा रोजादार रहते थे। गलत। करोड़ों मालकियों के पेशवा इमाम मालिक का मज़ार शरीफ जन्नतुल माला में वाक़ है। जल्दी करें। गलत। हजरत आसिफ बिन बरखिया ने मलकाए सबा बिल्किस का तख्त पलक झपकने भर की मुद्दत में सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर कर दिया था। सही। जनाब देखना यह है कितनी गलतियां, आपने भी एक गलती की है जनाब। दोनों ने 4-4 नंबर हासिल किए हैं। अब बारी कराची के इस्लामी भाई हाफिज शाहजान अत्तारी की है। क्या नाम है आपका? शाहजान। अच्छा, मुआविज भाई यहाँ आ गए। अच्छा, नाम बंदा बदल गया है, ठीक है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 5 फरमाए। गलत। वुजू में किसी उज़ुव को धोने के ये माना है कि इस उज़ुव के हर हिस्से पर कम से कम 2 कतरे पानी बह जाए। सही। अमीर अहले सुन्नत ने अपनी किताब नमाज के अहकाम में नमाज के 32 वाजिबात तहरीर फरमाए हैं। सही। हजरत सैयदना शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दिया सिलसिले के बानी हैं। सही। जो वुजू के बाद आसमान को देखकर सूरह कदर पढ़ लिया करे, इंशाअल्लाह उसकी नजर कभी कमजोर ना होगी। दुरुस्त। जनाब आपने गलतियां की हैं और 2 गलतियां कर गए हैं। नबी पाक ने 500 जुम्मे ही अदा फरमाए हैं। अब बारी है मोहम्मद दानिश अत्तारी, कश्मीर वालों के पास मौका है नंबर में आगे करीब आने का। जिस चीज का बंदों को हुक्म है उसे वक्त में बजा लाने को कज़ा कहते हैं। गलत। तौबा के 3 रुकन हैं। सही। जुमा के दिन एक नेकी का सवाब 70 गुना है। सही। जो हुकूमत की मशगूलियत के सबब नमाज नहीं पढ़ेगा उसका हशर हामान के साथ होगा। गलत। जो दौलत के बाइस नमाज तर्क करेगा उसका हशर फिरऔन के साथ होगा। गलत। क्या बात है जनाब, कश्मीर वालों ने 5 के 5 सही जवाब दे दिए। अनबिलीवेबल। इसका मतलब यह हुआ कि अब कश्मीर वाले 1 नंबर से आगे हैं। कराची वाले शुरू से आगे थे, अब कश्मीर वाले 1 नंबर से आगे बढ़ गए हैं। आखिरी इस्लामी भाई के कांधों पर दोनों टीमों की जिम्मेदारी है। पास आइलैंड भी इधर भी हो सकता है, उधर भी हो सकता है, कराची या कश्मीर। अब कराची के शाहजान अत्तारी की बारी है। जनाब अगर कोई वजारत के सबब नमाज तर्क करेगा उसका हशर कारून के साथ होगा। अगर कोई तिजारत की मसरूफियत की वजह से नमाज छोड़ेगा उसे बरोज़े क़यामत उबई बिन खल्फ के साथ उठाया जाएगा। सही। हजरत उमर फारूक पर कातिलाना हमला हुआ, उसके बावजूद भी आपने नमाज की तलकीन फरमाई। सही। जो नमाज के रुकू और सजदे पूरे ना करे वो नमाज का चोर है। सही। प्यारे आका को 7 हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म हुआ। सही। क्या बात है, शाहजाद ने 5 के 5 सही जवाब दे दिए। ये तो कर चुके जो करनी बशर की है। अपने 5 ही नंबर थे, पूरे 5 इन्होंने ले लिए हैं। अब सब कुछ कश्मीर के अब्दुल खालिक भाई के कांधों पर है। अगर ये 5 नंबर ले लेते हैं तो इनकी टीम जीत जाती है, और ये अगर 4 नंबर लेते हैं तो मुकाबला बराबर हो सकता है। 3 लेंगे तो कश्मीर वाले बाहर हो जाएंगे। जनाब तरीकत के 4 मशहूर सिलसिलों में सिलसिला नक्शबंदिया भी शामिल है। सही। तशबीक के माना एक हाथ की उंगलियां दूसरे हाथों की उंगलियों में डालना है। सही। सबसे आखिर में हजरत मलकुल मौत को मौत आएगी। सही। वितर का वक्त इशा के फर्जों के बाद से सुबह सादिक तक है। सही। खवातीन के लिए अजान व इकामत मकरू है। सही। क्या बात है, 5 के 5 सही जवाब दे दिए। जनाब कमाल हो गया, आखिरी इस्लामी भाई ने मुकाबला पलट दिया है। कराची वाले बिल्कुल ठीक जा रहे थे मगर इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। 1 नंबर से आज कश्मीर वाले आगे बढ़ गए हैं। कराची वालों ने दिल छोटा नहीं करना है, एक मौका मिलेगा। दोनों टीमें आगे तशरीफ लाएं। ज़हनी आजमाइश इसी तरह दिलों की धड़कन को बदलता रहता है। सांसें कभी इधर और कभी उधर हो जाती हैं और इसी तरह नतीजा सामने आता है। जनाब ये है दावत इस्लामी और अल्हम्दुलिल्लाह ज़हनी आजमाइश। दोनों टीमें बड़ी शानदार हैं। और जनाब आपसे एक सवाल किया गया था प्रोग्राम के
شروع میں آئیے اس کا جواب اور اس کی قرآن دازی. سوال یہ کیا گیا تھا کہ زکوٰۃ کا ذکر قرآن پاک میں نماز کے ساتھ کتنی بار آیا ہے؟ تو درست جواب ہے قرآن پاک میں نماز اور زکوٰۃ کا ایک ساتھ ذکر تقریباً 32 مرتبہ یعنی 32 مرتبہ آیا ہے. فیضان زکوٰۃ یہ مکتبۃ المدینہ کی کتاب ہے جس کے اندر یہ جواب موجود تھا. درست جواب دینے والے چند منتخب نام ہیں: محمد عمر باروی ملتان، ریحان بن عبد الرحمن کوٹلی کشمیر، ام صوبان ٹیکسلا واکن بنت محمد نواز، خیرپور میرٹھ سندھ، بنت ساجد تلونڈی، محمد عثمان قادری نارتھ کراچی، محمد احتشام اتاری کامرا بنت لطیف دیپالپور، بنت محمد امجد خانیوال، محمد علی لاہور، اشتیاق احمد جامپور بنت منور اتاریہ، حسن عبدال. آج دیکھتے ہیں کہ آج کا تحفہ کہاں جاتا ہے. جامپور اشتیاق احمد بھائی ان کا نام نکلا ہے جامپور سے. انشاءاللہ رابطہ کریں گے تو تحفہ ان تک پہنچایا جائے. آج ایک ذہنی آزمائش کوئز اپلیکیشن میں بھی سوال کیا گیا تھا کہ سورہ مائدہ میں کتنی آیات ہیں اور صحیح جواب کیا تھا؟ 120 آیات ہیں. آئیے دیکھتے ہیں ذہنی آزمائش کوئز اپلیکیشن میں کن 5 آئی ڈیز کو انعام جائے گا. سلسلے کے ہزاروں طلبگار تھے، سبز گنبد کے آنکھوں میں انوار تھے، لے کے آئی ہے جناب 120 آیات درست تھا. آئیے وہ 5 آئی ڈیز نوٹ کر لیجئے جن کو آج انعام انشاءاللہ کے نام آیا ہے. جی اب ایک سوال آپ سے کریں گے جس کا جواب آپ نے اگلے پروگرام سے پہلے دینا ہے، اور وہ سوال ہے قرآن پاک تقریباً کتنے عرصے میں کتنے سالوں میں نازل ہوا؟ سالوں کی تعداد آپ نے بتانی ہے. آج بیسٹ پرفارمنس کا، چونکہ باقی تو سبھی بیسٹ تھے مگر واقعی عبد الخالق بھائی کے کاندھوں پر بڑی ذمہ داری تھی تو ان کو یہ ایوارڈ دیا جا رہا ہے ماشاءاللہ. اور مزے کی بات یہ کہ عبد الخالق بھائی کے بیٹے جو ہیں وہ بھی ایک ٹیم میں ہیں، وہ ٹیم بھی آگے بڑھ گئی ہے اور والد صاحب والی ٹیم بھی آگے بڑھ گئی ہے. ہمیں اس دن کا انتظار ہے جب یہ دونوں آمنے سامنے آئیں گے. اس دن کیا ہوگا ہم دیکھیں گے. اب ناظرین پہلے سکور بورڈ دیکھ لیں، ہمارا سکور بورڈ کس طرح بڑھتے بڑھتے کیسے آخری راؤنڈ میں معاملہ پلٹ گیا جناب. 53 نمبر کشمیر کے اور 52 نمبر کراچی کے. آخری سیگمنٹ میں جناب جو ہے وہ معاملہ پلٹ گیا. اور اب آئیے بتاتے ہیں کہ اگلا مقابلہ جو انشاءاللہ کل آپ دیکھیں گے کس ٹیم کا کس ٹیم کے ساتھ ہے. بس ہے منزل کچھ ہی فاصلے پر. ہر کوئی چاہتا ہے پہلی پوزیشن حاصل کرنا. علم دین کی معلومات سے بھرپور سوال و جواب کا اپنی مثال آپ پروگرام دیکھیے انشاءاللہ 12 نومبر 2024 بروز منگل رات 9 بجے ذہنی آزمائش سیزن 16 جس میں ہوں گی کراچی اے اور حافظ آباد کی ٹیم آمنے سامنے براہ راست مدنی چینل پر. آپ کراچی اے اور حافظ آباد، ایک اور کراچی کی ٹیم ہے، کیا وہ آگے بڑھتی ہے یا حافظ آباد والے محفوظ طریقے سے آگے بڑھ جاتے ہیں؟ یہ تو کل ہم دیکھ پائیں گے رات 9 بجے. ناظرین آج جو ٹوکن نکلے ہیں یہاں موجود اسلامی بھائیوں کے 2065 اور 2007 2065 اور 2007 جن کا ٹوکن ہو وہ آگے آ کر تحفہ لے لیں. باقی اسلامی بھائی ادب و شوق کے ساتھ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. انبیاء کے سروروں سردار پر لاکھوں سلام، انبیاء کے سروروں سردار پر لاکھوں سلام. جھوم کر سارے کہو سرکار پر لاکھوں سلام. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، ذرا جھوم کے بولو مرحبا. رسول کی آمد مرحبا، بولو نور کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو، یا رسول اللہ
سلام رب کے محبوب احمد مختار پر لاکھوں سلام سب پکارو سید ابرار پر لاکھوں سلام میٹھے مرشد نے بقیے پاک میں پایا مزار میٹھے مرشد نے بقیے پاک میں پایا مزار سارے بھیجو مرشد عطار پر لاکھوں سلام یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا بل نور کی آمد مرحبا رسول کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا بل نور کی آمد مرحبا یا رسول اللہ یا حبیب پیارے آقا یا رسول اللہ یا حبیب مجلس کے اختتام کی دعا پڑھ لیجیے. صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. چشمہ جاری ہے قرآن کے نور کا دل کا روشن کرے آپ گینا چلو علم کا نور ہے تم بھی بھر لو ذرا فیض مشکل کشا سے یہ سینہ چلو مشکل کشا سے یہ سینہ چلو.